در سال 1947 و هفت برای هر یک هندی در سراسر شب قاره فقط یک سراسیم موضوع بود و آن آزادی بود و مردمان در کشمیر استثنا نبودند. وہاں بھی کہتے تھے سرفروشوں کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے, دیکھ لو اب زور کتنا خنجر بازو میں. یہاں بھی ہم نعرے لگاتے تھے. رہبران ملی اس مہیا خانگی بودن و وزیت ہائی شان مستقان مورد انتظار بود. پنڈت جواہر لال نہرو اسی روڈ سے آیا, مولانا عبد الکلام آزاد اسی روڈ سے آیا, مہاتما گاندھی اسی روڈ سے, ہم نے اس کو ریسپشن کیا. ایک عام نظریے برائے تنہا و جامع برابری وابستہ نہ فقط از رہبران اما نیز برائے مردمان است. ایکوالٹی ہم چاہتے ہیں, ہم سیکولر ہیں, ہمارے سب کے لیے ہمیں یہ ہے ڈیموکریسی ہے. غیر دینی عامل فیصلے برائے ان زمین نندریشی و لال دید بود. احترام برائے ہر ایک اعتقاد ہائے مذہبی و ویزگی حصے شدے بالآخر ہمیں جاگیر بود. Because we believe that whether it's a temple or whether it's a mosque or whether it's a place of ziyarat, God is everywhere. There is one God. You may call him anything you like. I may call him anything I like. Kyunki hamare culture mein Hinduism hamari varasat hai. کشمیر ہمیشہ سے سیکولر رہا ہے. مسلمان چن انفک در ذہن مردم آمد کے مذہب بنیاد تقسیم جغرافیائی میں توانسد پس اکثریت مردمان ان را قبول نہ کردن. ٹو نیشن تھیوری کے خلاف تھا. علاوہ بر ان انان کے ان تقسیم را طرفداری کردن نیز بھی خوش آمد شدن. محمد علی جناح یہاں سری نگر آیا تھا مسلم کانفرنس کے سالانہ اجلاس کو اٹینڈ کرنے کے لیے. اس میں انہوں نے کہا تھا شیخ عبداللہ کے ساتھ مت دے دو نیشنل کانفرنس کی برائی کی. پھر وہ جب اس نے پھر شیخ صاحب نے اس کے خلاف جلسے کیے یہاں اور گورنمنٹ مجبور ہو گئی, جنہ کو نوٹس دیا ود ان 24 آورس وادی کو چھوڑ دو. آیا تھا وہ تو لوگ خلاف ہی ہوئے بڑے, وہ تو کہیوں نے تو بڑی زیادتی کی کوئی جوتوں کے کی. وہ سنا میں نے, دیکھا نہیں مگر یہ اخباروں وغیرہ میں پڑھا. تاریخ درساختہ نے ان بود و آزادی آمد اما با ان تقسیم نقشہ ہند برائے ہمیشہ تبدیل شد. یک حقیقت کے ملین ہا زندگی رات متاثر کرد اما بطور طنز ان برائے زیاد مردمان غیر قابل ادراک بقی ماند. When the partition was there, we never expected that there would be such turmoil, you see. اسی سن دے ساں کہ دیش دا بٹوارہ ہو گیا ہے, ہندوستان پاکستان ایک دیش میں دو دیش بن گئے. نہیں, ہم کو یہ پتہ نہیں تھا ہندوستان ڈیوائیڈ ہوگا, اس کے کیا ریپرکشن ہوں گے. بہرحال مردمان زود فہمیدن پیام دھارا آغاز کر دیں. اولین تلفات قرارداد توقف بود کہ مہاراجہ ہری سنگھ از پاکستان امضا کر دے بود, باوجود ان انان محاصرے اقتصادی تحمیل کر دیں. پاکستان میڈ بلاکیڈ, نتھنگ واز اویلیبل ہیئر. And it was the great sacrifice of the Kashmiri people. کیونکہ اس سے پہلے پاکستان کے ساتھ مہاراجا نے اسٹینڈ اسٹل اگریمنٹ کیا تھا. گاڑیاں چلتی نہیں تھیں, نمک نہیں تھا, کوئی ہے نہیں تھی, فوڈ کی کوئی چیزیں نہیں, مگر لوگوں نے صبر داشت کیا. وہ راستے بند کیے تھے, ہمیں نمک کی زیادہ دقت آ گئی. ایسا مشکل یو کین ناٹ امیجن. بہرحال مردمان باشجاعت بر زمین شان نا امید دانے اما سرسخت استادن چے قدر فشار اضافہ شدے بود. یہ خبر آئی کہ یہ قبائلی پہنچ گئے ہیں اور وہاں برامولہ تک آ گئے. اس دن دسہرے کا دربار تھا. But you see, the Pakistan, instead of standing, it started, they came raiders then. اور پیچھے ان کی پاکستان کی فوجیں تھیں, آگے قبائلی انہوں نے رکھے. حملہ والوں کا رخ تھا کہ وہ چاہتے تھے کشمیر کو پاکستان کے ساتھ جوڑ دیں. ان وحشی نسان وحشت فقط عزم مردمان را قوی کر برائے تکان دادن آن مردمان کے در خشونت و وسیگری برائے تحمیل کردن فیصلے اعتقاد داشتن. پاکستان کے خلاف ایک ون اینڈ آل کشمیری تھوڑے سے تھے, مثلا وہ ادھر کی شہر کی طرف جو کوئی سمجھتے تھے ویسٹ انٹرسٹ, وہ پہلے سے ہی ان کو تھا. باقی تو عام کشمیری جو تھا دیور ود انڈیا. ایکسیشن واز سائنڈ. He signed and he said, sent the paper before these troops arrived. Kashmir jo hai wo rahega aur Hindustan ke sath rahega, kisi aur mulk ke sath nahi rahega. Pakistan ki halat ko dekh kar
कहते हैं शेख साहब का फैसला दुरुस्त था। सारे जो इंसान एक है कहते एक पिंड देनी एक मुल्क देनी एक देश देनी सारा इंसान जो कायनात है मानस की जात सभी एक ही पहचान को शुमार ज्यादा दर फिक्र व अमल जाइए बराए हर कस व यक एतकाद अब्दी के हमें इंसानियत यक बिलाखरे अंदेशे व आन अंदेशे हिंदस्त।